ويعلم ما تكسبون، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حب ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله، يعلم السر وأخفى، لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. امام صاحب فرمائیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، اللہ ہی تمہارا ایک اکیلا معبود ہے، آپ اسی کی عبادت کریں، اور اللہ کا آپ کے اوپر بہت زیادہ فضل ہے اے نبی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو، آپ پر اور آپ کی آل پر. اما بعد، اے حجاج کرام، اے تمام دنیا کے مسلمانوں، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرتے رہو، کیونکہ اللہ سے ڈرنے میں ہی نجات ہے، کامیابی ہے. کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر لوگ حقیقی اعتبار سے، صحیح اعتبار سے اللہ سے ڈرتے رہیں، تقوی اختیار کرتے رہیں، تو وہ کامیاب ہو جائیں گے. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، یہ یقین کر لو کہ اللہ تبارک تعالیٰ اللہ سے ڈرنے والوں کے ساتھ ہے، متقین کے ساتھ ہے. کیوں ہم اللہ سے کیوں نہ ڈریں؟ کیونکہ اللہ سے ڈرنے ہی میں کامیابی ہے. اور اللہ تبارک تعالیٰ مزید فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچے، کوئی اذیت پہنچے، کوئی مصیبت پہنچے، اس کو کوئی نہیں ہے دور کرنے والا سوائے اللہ کے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ غفور و رحیم ہے. اللہ سے ڈرو، اور اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں ہی رہنمائی عطا فرمائیں گے. اور اس کے بعد امام صاحب توحید کی طرف رہنمائی فرما رہے ہیں کہ توحید ہی مین عبادت کا مغز ہے اور جڑ ہے. اے لوگو، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں، اے لوگو، صرف اللہ کی عبادت کرو، کہ وہ اللہ جس نے تمہارے لیے آسمان کو بنایا اور زمین کو بچھونا بنایا، اور تمہارے لیے آسمان سے بارشیں اتاری اور زمین سے غلہ اور اناج اتارا، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے سے پہلی مخلوقات کو بنایا، تمہارے آبا و اجداد کو بنایا، جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اپنی قوم کو، اے لوگو، اللہ کی عبادت کرو. اور ہمارے سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے پہلی کتابیں نازل فرمائی انبیاء پر، اور پہلی امتوں پر کتابیں نازل فرمائی، آسمانی کتابیں، اور اس کے اندر بھی توحید کی طرف زور دیا گیا ہے. اور انبیاء بار بار اپنی امتوں کو یہ تلقین فرما رہے تھے کہ اے لوگو، اللہ سے ڈرو اور تقوی اختیار کرو اور اسی کی توحید کو مانو. اور اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے علاوہ کوئی دو معبود نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، صرف اللہ ہی ہے، آپ اسی کی عبادت کرو. سب سے بڑی نعمت توحید کی نعمت ہے، ایمان کی نعمت ہے. اور مشرکین مکہ کی یہ عادت ہوا کرتی تھی کہ پہلے تو وہ مشرک ہوتے تھے، اللہ کے ساتھ شرک کرتے تھے، لیکن جب ان کے اوپر کوئی مصیبت آن پڑتی، تب وہ صرف ایک اللہ کو پکارتے، جب ان سے وہ تکلیف دور ہو جاتی، وہ مصیبت ٹل جاتی، پھر وہ دوبارہ شرک کرنے لگ جاتے. اور آخرت میں کامیابی کا نتیجہ بھی، کامیابی اگر ہوگی تو صرف توحید سے ہوگی، اللہ کو ایک مانتے ہوئے اور جانتے ہوئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت میں ہی کامیابی ہے. جیسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ ہم نے اے نبی، ہم نے آپ کو لوگوں کے لیے مبشر اور منذر بنا کے بھیجا ہے، یعنی خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا. اور ارکان اسلام میں سے اگر ہم دیکھتے ہیں، سب سے پہلے کیا ہے کہ بنی الاسلام علی خمس، کہ اسلام کی بنیاد چند چیزوں پر ہے، ان میں سے سب سے پہلے کیا ہے؟ توحید ہے، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اللہ ایک ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر ہیں. اور دوسرا رکن وہ نماز ہے. اے لوگو، نماز ادا کرو، نماز قائم کرو، کیونکہ نماز کے اندر کامیابی ہے
اور یہ دین کا دوسرا رکن ہے، اور تیسرا رکن زکوٰۃ ہے۔ یہ تیسرا عظیم اسلام کا رکن ہے کہ انسان اپنے اموال میں سے، اپنے مال میں سے ایک مخصوص مقدار زکوٰۃ کے لیے سالانہ نکالا کرے۔ اور چوتھا رکن اسلام کا وہ روزے ہیں، رمضان المبارک کے روزے رکھنے۔ اور پانچواں رکن حج ہے کہ اللہ نے فرمایا ہے کہ اے لوگوں، تمہارے لیے حج فرض قرار دیا گیا ہے جسے حج کی استطاعت ہو، اور حج میں بھی آپ نے کیسے حج ادا کرنا ہے؟ جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا ہے، ہم اسی کی پیروی کرتے ہوئے، اسی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج ادا کیا، ہمیں بھی ویسا کرنا ہے۔ حج کے اندر کچھ چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ اس کے اندر لڑائی نہیں کرنی، گالم گلوچ سے بچنا ہے، فساد سے بچنا ہے، فتنہ سے بچنا ہے، گناہ سے بچنا ہے، کیونکہ اگر ان تمام چیزوں سے بچ گئے تو پھر ہمارا حج کامیاب ہوا اور مقبول ہوا۔ اور اسلام کے اور ارکان میں سے، رکن تو نہیں کہیں گے، اسلام کے اور چیزوں میں سے ایک یہ ہے کہ احسان، کہ ایک انسان احسان کرے۔ احسان کے اندر یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لگائے، اللہ پر ایمان لائے، اور تمام انبیاء پر، اور آخرت کے دن پر، اور قیامت کے دن پر۔ اے ایمان والو، اگر تم حج کے لیے آؤ تو ذات کون سا اختیار کرو؟ تقویٰ کا۔ یہ نہ ہو کہ تم حج کے لیے کوئی اخراجات لے کر نہ ہو اور کسی اور سے مانگو، کیونکہ بہترین ذات جو ہے وہ تقویٰ کا ہے۔ تم تقویٰ اختیار کرو اور خیر کرتے رہو، خیر کے کام کرتے رہو، اسی کے اندر کامیابی ہے۔ اور تمام مسلمانوں کو چاہیے، حاجیوں کو بھی چاہیے کہ تمام اسلام کے ارکان، تمام اسلام کے احکامات کی پیروی کرے اور اس پر عمل کرے، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ رسول اللہ کے خلق کیا ہیں؟ وہ قرآن عظیم ہے، قرآن مجید، کہ اے نبی آپ خلق عظیم پر ہو، اور وہ قرآن مجید ہے۔ وغیر المسلم اذ هي سلوك الرشيد في القول والعمل۔ تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے کے ساتھ، تمام خواہ وہ مسلمان بھائی ہو کیا یا غیر مسلم ہو، اس کے ساتھ حسن اخلاق کے ساتھ، اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آئے۔ كأنه ولي حميم، اگرچہ تمہارے اور ان کے درمیان عداوت ہی کیوں نہ ہو، لیکن تمام کے ساتھ آپ لوگوں نے حسن اخلاق کا دامن نہیں چھوڑنا، اور جاہر لوگوں سے آپ نے بچنا ہے، جیسے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے نبی کو فرمایا کہ اے نبی آپ صبر فرمائیے، کیونکہ اللہ کا وعدہ تمہارے لیے پکا ہے۔ والمسلم براسخ قيمه لا يلتفت لجاهل ولا لمغرض، پکا مسلمان ہوگا جو قیم اسلام پر پختہ ہوگا، اسلام اس کے اندر رچا ہوا ہوگا اور بسا ہوا ہوگا، تو وہ کسی اور کی طرف نہیں جائے گا، کسی اور کے ساتھ، کسی جاہل کے ساتھ، یا جس کو سمجھ نہیں ہوگی دین کی، خواہ وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو، اس کے ساتھ نہیں الجھے گا، اس کے ساتھ زیادہ بحث مباحثہ نہیں کرے گا۔ وهو ما يسعدون به بل ان الكثير منهم يعول عليه غير ان مخاطر التدليس يتم كشفها مثل ما اسلام سے جو ہے انسان کو کسی تدریس کا معاملہ نہیں کرنا چاہیے، مسلمانوں کو تدلیس، فتنے اور فساد سے بچنا چاہیے۔ اگر کوئی تدریس کا معاملہ کرتا ہے، اسلام کی صورت کو بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے، کہ اسلام وہ مسلمان ان تمام لوگوں سے اور ایسی تمام شخصیات سے دور جائے، اور معاملات میں بھی، خواہ وہ مالی معاملات ہوں یا کوئی بھی معاملات ہوں، تو ان میں بھی وہ احتیاط کا دامن نہ ہاتھ سے جانے دے اور احتیاط کرے اور اللہ سے ڈرتا رہے۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ نے مزید فرمایا ہے کہ انسان کو آپس میں اختلاف اور تفرقے سے بچنا چاہیے، کیونکہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اے مومنوں۔ حسن میں سے ہے، اخلاق میں سے ہے کہ انسان دوسروں کے ساتھ معاملات میں نرمی سے برتاؤ کرے، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے زیادہ افضل وہ ہے، سب سے افضل وہ ہے جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کو دوسروں کے لیے فائدہ مند بننا چاہیے، نہ کہ اس کے لیے نقصان کا باعث۔ اخلاق کی
قیم کی وجہ سے، اخلاق کے اعلیٰ پیمانے کی وجہ سے یہ اسلام پوری دنیا میں پھیلا، کیونکہ صحابہ کرام وہ آدمی تھے، وہ رجال تھے جنہوں نے جو اللہ کے ساتھ معاہدے کیے، وعدہ کیا، ان کو پورا کیا۔ اسی طریقے سے جو راسخین فی العلم ہیں، جو پختہ علماء ہیں، علم میں پختہ ہیں، تو وہ بھی انہی اخلاق کی قیم کی تلقین کرتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں، لوگوں کو دعوت دیتے ہیں۔ اے حاجیو، بے شک ہم آج مبارک جگہ کے اندر ہیں، ایسی جگہ کے اندر ہیں جہاں دعائیں بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کے دن اس عرفات کی جگہ میں دو نمازیں، دونوں نمازیں ایک ساتھ ادا کی، ایک اذان دو اقامتوں کے ساتھ میدان عرفات میں، غروب آفتاب تک یہاں رہے، دعاؤں میں مصروف رہے، پھر اس کے بعد جو ہے مزدلفہ کی طرف چلے گئے، جیسے مغرب ہوئی پھر مزدلفہ تشریف لے گئے، اور یہ بھی فرمایا کہ آہستہ چلیں، زیادہ کسی کو دھکم پیل نہ کریں، کسی کو تکلیف نہ دیں، اور وہاں پہنچ کر مغرب اور عشاء دونوں کو ایک ساتھ ادا فرمائی، یعنی جمع کی مغرب اور عشاء کو، پھر وہاں پہ آرام فرمایا، اور پھر جیسے صبح ہوئی صبح کی نماز پہلے وقت میں ادا کی، پھر دعا میں مصروف رہے، اور طلوع آفتاب سے پہلے مینا کی طرف تشریف لے گئے، اور مینا میں وہاں جمرہ عقبہ کو رمی کی، یعنی بڑے شیطان کو پتھر مارے، اور اس کے بعد قربانی فرمائی، 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے ذبح فرمائے، اور پھر حلق کیا، اور اس کے بعد پھر طواف افادہ کے لیے چلے گئے، وہاں سعی کی، طواف کیا، پھر دوبارہ واپس مینا میں آ گئے۔ اور مزید اس میں یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جب مزدلفہ کے اندر ہو، منتصف اللیل میں، آدھی رات میں، جو کمزور لوگ ہیں ان کے لیے اجازت ہے کہ وہ منا جا سکتے ہیں، رمی جمرات کر سکتے ہیں، بڑے شیطان کو کنکریاں مار سکتے ہیں۔ اے مسلمانو، آج کا یہ جو موقع ہے ہمارے لیے بہترین اور بڑا موقع ہے، اس سے غنیمت جانو اور اس میں دعائیں کریں، اپنے لیے، اپنے عز و اقارب کے لیے، رشتہ داروں کے لیے۔ اسی مقدس مقام کے اندر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی، الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارا دین کمپلیٹ کر دیا ہے، اور میں نے اپنی نعمت بھی تمہارے اوپر کمپلیٹ کر دی ہے، اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا ہے، یعنی دین اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو تمہارے لیے پسند نہیں کیا گیا۔ اور اس مقدس مقام کے اندر، یوم عرفہ کے اندر، اور تمام باقی جگہوں کے اندر بہت زیادہ کثرت سے دعائیں کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے بندوں، جب آپ سے میرے بندے پوچھیں تو انہیں بتا دیجئے کہ میں تمہارے لیے قریب ہوں۔ اے اللہ، ہمارے تمام حاجیوں کی عبادات کو، ارکان کو، اعمال کو، عبادات کو قبول فرما، اور ان کے تمام ان کے دلوں کو جوڑ دیجئے، اور ان کو، اپنے تمام حاجیوں کو، اپنے ملکوں میں صحیح سالم واپس لوٹا دیجئے۔ اے اللہ، ہمیں دنیا اور آخرت میں خیر اور بہتری نصیب فرما، حسنہ عطا فرما۔ اے اللہ، ان ہمارے تمام مسلمان بھائیوں کے دلوں کو جوڑ دے۔ اے اللہ، ان کے رزق میں اور ان کے اموال میں برکت عطا فرمائیے۔ اے اللہ، خادم الحرمین شریفین کو توفیق دے، اور ان کے تمام اعمال اور اقوال میں تصحیح فرمائے، اور توفیق دے، اور ان کے ولی و عہد کو بھی برکت دے، اور اس کے تمام اعمال میں برکت دے، اور انہیں خیر کا سبب بنائے کہ وہ خیر کے کام کریں تمام مسلمانوں کے لیے اور انسانیت کے لیے۔ اے اللہ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آج امام حج نے جو ہمیں جن اعمال کی طرف ہمیں ترغیب دی ہے، یا جن چیزوں کی طرف رہنمائی کی ہے، یعنی آج کے امام نے اور اس سے پہلے، اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر لا الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ابھی خطبہ حج کے بعد اذان ہوئی اب عرفات کے میدان میں ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ ظہر اور عصر ادا کی جاتی ہے ابھی جو ہم نے اذان سنی ہے اس کے بعد ظہر کی ادا ہوگی نماز پڑھی جائے گی قصر کے ساتھ اور جمع کے ساتھ یعنی دو نمازیں ایک ساتھ ابھی اس کے بعد دوبارہ اقامت ہوگی اقامت کے بعد پھر عصر کی نماز وہ بھی قصر یعنی دو رکعت نماز پڑھی جائیں گی ایک ساتھ پھر اس کے بعد جو ہے تمام حاجی جو ہے اپنی دعاؤں میں مصروف ہو جائیں گے الگ الگ یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے غروب آفتاب تک ہر حاجی کو میدان عرفات میں رکنا واجب ہے یہاں بہت سے حجاج کرام جو ہے ہمارے بھائی جن کو معلوم نہیں ہوتا وہ میدان عرفات غروب آفتاب سے پہلے چلے جاتے ہیں اگر غروب آفتاب سے پہلے چلے جائیں گے تو ان کا ایک گویا کہ واجب چھوٹ گیا ہے وہ دم کے بغیر جو ہے پورا نہیں ہوگا اگر کوئی ساتھی ایسی غلطی کرے گا
تو اس کے لیے دم لازمی ہے۔ لہذا تمام ساتھیوں کو، تمام حاجیوں کو جو حضرات جاتے ہیں، ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ اپنے حج کو خراب نہ کریں، غروب آفتاب کے بعد پھر مزدلفہ کی طرف تشریف لے جائیں۔ تو لہذا آج ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔